پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے صدر کی دیگر پارٹی رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس، حکومت پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ہم حکومت کو گرانا نہیں چاہتے بلکہ اسے چلتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، مگر حکومت خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے میں نون لیگ سے دو ہاتھ آگے ہے۔ وسطی پنجاب کے صدر کا کہنا تھا کہ کچھ وزراء حمایت مانگتے ہیں اور کچھ پگڑیاں اچھالتے ہیں، جعلی اکاؤنٹس کے معاملے کو منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے۔ صرف یہ ہے کہ یہ پگڑیاں اچھالنے والا نظام بند ہو، ہم پہلے دن سے کہہ رہے تھے، جب سے یہ فیک اکاؤنٹس کا ایشو شروع ہوا ہم مسلسل کہہ رہے تھے کہ بھائی اس فیک اکاؤنٹس کو آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ نتھی کر رہے ہو، یہ زیادتی اور ظلم ہے۔ پیپلز پارٹی رہنما نے نواز شریف کی خاموشی پر نون لیگ سے وضاحت مانگتے ہوئے کہا کہ نواز شریف اور مریم نواز کو کلثوم نواز کا غم ہے اور وہ اس لیے خاموش ہیں، تو کیا شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو ان کا غم نہیں؟ میاں صاحب خاموش نہیں تھے، وہ بڑی لڑائی لڑنے کے موڈ میں تھے اور لوگ ان کا ساتھ دے رہے تھے، میڈیا ان کا ساتھ دے رہا تھا۔ ان کی بیٹی مریم نواز صاحبہ نے بڑا اگریسولی اپنا کیریئر کا آغاز کیا، اب وہ بھی اس کو بھی ایک خاص حد تک اپریسیشن ملی، لیکن اب وہ اچانک خاموش ہو گئے ہیں اور اب سوگ بڑھل حال جتنا بھی ہو اتنے لمبا تو نہیں ہوا کرتا۔ پیپلز پارٹی رہنما کا مزید کہنا تھا کہ پرویز الہی والی ویڈیو لیک نہیں ہوئی بلکہ لیک کروائی گئی اور چوہدری پرویز الہی اپنے مقاصد حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ کیمرہ مین زلفی بخاری کے ساتھ اخلاق احمد باجوہ، لاہور نیوز۔